السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل پینافلیکس وال پیپر۔ آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ پینافلیکس وال پیپر لگتا کیسے ہے۔ ایک گزارش ہو رہا ہے کہ جتنے بھی ہمارے نئے دوست ہمارے چینل پہ آتے ہیں، پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو اگر اچھی لگے لائک کریں، کمنٹس کریں اور شیئر کریں۔ دوستو جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وال پیپر لگ چکا ہے۔ یہ فرسٹ روم ہے اور سیکنڈ روم میں آپ کو آگے چل کے دکھائیں گے، وہ بھی الحمدللہ لگ چکا ہے وال پیپر۔ تو جتنے بھی ویورز ہیں نئے آنے والے، تمام سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں۔